हेलो। हेलो। जी हजरत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका और नाम खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह, आपका नाम जान सकता हूँ? हाँ, मैं मोहम्मद निजामुद्दीन कादरी। निज़ामुद्दीन कादरी साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं तो यूपी से बात कर रहा हूँ। यूपी से। जी, बताएं क्या पूछना चाह रहे थे? इसलिए मैंने आपको कई दफ़ा हमने कॉल किया। जी हाँ, तो जैसे बात ये करना चाहते थे कि जैसे मैंने आपको बताया भी था कि जैसे अभी जल्द हमने एक जो है सेक्शन शुरू किया है। जी हाँ, कि जैसे अकायद अहले सुन्नत के ताल्लुक से जैसे जी बहुत से नौजवान हमारे मस्जिद के जैसे हम लोग जैसे नमाज पढ़ते थे ना। जी जी। हाँ, तो उसमें मतलब कुछ लोगों ने रफुल यदैन करना शुरू कर दिया था वगैरह सब कुछ। हम्म, वही सब, हाँ। तो बाद में जो है हम मैंने समझाया उन लोगों को। तो वो लोगों ने मुझे मतलब रेफरेंस दे रहे थे, तो मैंने सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह रेफरेंस से मैंने भी दिया और बल्कि मुज़बानी दिया हमने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म। और जैसा जैसा मतलब वो करता गया, वो जो हदीसें पेश करता मैं उसको ज़बानी पढ़कर सुना देता। हम्म, जैसे अब वो एक हदीस है उन लोगों के पास बुखारी शरीफ में, सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम नमाज ऐसे पढ़ो जैसे तुम मुझे पढ़ता हुआ देखते हो, वही पेश करता वो। जी अब मैंने वो पहले इसको जो जब जैसे वो मोबाइल में खोलता मैंने उसको पहले कि तुम यही पेश करोगे मुझे पता है। जी। हाँ, और मैंने भी समझाया उन लोगों को कि भाई अब ऐसे तो बहुत सी हदीसें हैं रफुल यदैन ना करने की, लेकिन मैंने एक हदीस पेश कर दी जो सब पर भारी है। यानी जी सुनन निसाई शरीफ की ग्यारह सौ जी पचासी नंबर की हदीस शरीफ है। जी जी हाँ, कि हुजूर क्या कहते हैं वहाँ खलफन नबी का मतलब वर्ड है कि जी। हम जो है नमाज पढ़ रहे थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो फरमाया कि मतलब मैं क्या हुआ कि मैं तुम लोगों को देखता हूँ कि जो है नमाज में तुम शारीरिक घोड़ों की तरह अपनी तुम हाथें हिला रहे हो, हम्म, नमाज में सुकून इख्तियार करो है। जी जी हाँ, साहबा खुद फरमा रहे हैं कि हम लोग रफुल यदैन कर रहे थे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो हालांकि वो हदीस हम भी पेश करते थे, जैसे अब वो हदीसें पेश करते हैं कि मैं तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज़ें पढ़ कर दिखाऊं। तो हम्म। लोगों ने मतलब देखा था कि हुजूर ने रुकू किया, सजदा किया, रफुल यदैन किया। तो हमारे पास भी वो हदीसें हैं कि भाई, हदीस तो बहुत ज़्यादा हैं। तो सुनो सुनो हजरत हजरत जी हजरत। जी जी। हाँ, तो मैंने वो हदीसें दिखाई कि भाई देखो तुम जो जो हदीसें तुम पेश करोगे, मैं दावे और गारंटी के साथ कह रहा हूँ एक भी कौली हदीस नहीं जिसमें हुजूर ने हुक्म दिया हो कि हाँ जी रफुल जी यदैन जी, करो। यही है यही है, हाँ हाँ, वो हाँ, एक और हदीस भी नहीं मैंने दिखा सकता। हाँ बिल्कुल, और जी मैंने सही। तुमको भी वो हदीस से सब पेश कर सकता था लेकिन मैंने नहीं किया। हम्म, हालांकि ऐसा तो मुझसे छोटा है, मेरी उम्र अभी 22 साल की है, मैं हम्म, ज्यादा उम्र। और दूसरी बात यह है मैं किसी मदरसे का पढ़ा हुआ भी नहीं हूँ, मैं हिंदी हाँ, मीडियम इंग्लिश मीडियम से पढ़ा हुआ हूँ। लेकिन दीन की तरफ रुझान आपको ज़्यादा हो रहा महमेदा नहीं, दीन की है। तरफ और खास कर अकायदे अहले सुन्नत के ताल्लुक से। हम्म, हाँ, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह मतलब मैं लोअर टी शर्ट पैंट शर्ट भी पहनता हूँ। हम्म, अब लोग यहाँ मतलब ये सब कुछ तो अब लोग मतलब क्या कहते हैं, लेकिन अब अकायदे सुन्नत पे अगर चाहे इल्म गैब हो, चाहे हाजिर नाजिर हो, चाहे नूर बशर पे हमला हो, अगर कोई सवाल करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं दो टोक जवाब देता हूँ उसका। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हाँ मसला क्या है आपको, आपका कहाँ फंसा है? हाँ, तो मतलब जैसे रफुल यदैन पर उसकी इस्लाह हुई, रफुल यदैन उसने मतलब करना बंद किया। हम्म, हाँ, तो एक मसला ये फंस गया था हजरत जी कि अब जो है मिर्जा प्लम्बर की एक वीडियो है कि जो हनफी, उसने उन्हें उससे सवाल किया गया कि अच्छा मतलब जो है वो लोग जो है ईद के दिन रफुल यदैन क्यों करते हैं, हम्म, है ना। हालांकि उसका भी जवाब है। जी तो जी उसने मुझे ट्रोल किया था कि मतलब जो हनफी होते हैं उनको एक टेक्स्ट रात में मैसेज, जैसे चांद रात होती है, कल सुबह ईद है तो रात को मैसेज कर दिया करो, कल तो तुसी, थोड़ा पंजाबी बोलता है ना वो, कल हाँ। तो तुसी भी रफुल यदैन करोगे, कल तो तुझे भी बगल में बुत रखोगे, कल तो तुझे भी ऐसे शरीर घोड़ों की तरह हाथ हिलाओगे, मतलब हम्म ट्रोल कर रहा था वो। हम्म तब उसने वो वीडियो मेरे पास भेजी, तो वही वगैरह मतलब। तो मैंने इमाम साहब से सब कुछ किया, तो इमाम साहब ने एक सेशन रखा हफ्ते में, मतलब क्या कहते हैं हफ्ते में 2 बार, एक जुमा हम्म की नमाज के बाद यानी ईशा के बाद, हम्म, और एक इतवार को ईशा के बाद, मतलब ईशा के बाद ही है दोनों, यानी जी आज की रात। हाँ, जी आज की रात भी है उधर, हम ईशा के बाद 1 डेढ़ घंटा चलता है वो। हम्म इसमें कुछ बदअकीदा भी आते हैं जो गुमराह हुए वो भी आते हैं, और हमारे नौजवान भी आते हैं। हम्म, हाँ, तो लोग अपने अपने सवाल करते हैं, तो इससे एक टॉपिक दिया जाता है कि हाँ इसी टॉपिक पर ही सवाल करना है, किसी और टॉपिक पर सवाल नहीं करना। जी, जाके आप खलते जैसे मबहस ना हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल, अब इसमें मज़ारा के ताल्लुक से भी सवाल हो जाए तो इसी में बिदअत के ताल्लुक से, तो ये बिल्कुल चू चू का मुरब्बा हो जाता है। जी जी जी। हाँ, तो जैसे शिर्क का टॉपिक था, हम्म, तो वैसे कुछ लोगों ने सवाल किया कि भाई ईया का नाम दो, ईया का नस्ताइन, वही जो आयत पेश लेके आया था वही लोगों ने लाया। हम्म, हाँ, और बल्कि जो सूर्य फातिर की आयत है
کہ مطلب جو ہے ہم ان کو صرف اس بات کے لیے پوچھتے ہیں، یا سورہ حج کی بھی آیت ہے کہ جو ان کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہوئے مکی پیدا نہیں کر سکتے، مکی پیدا وہ کرنا تو تو دور کی بات ہے۔ وہ تو غیر تو مسلموں کے لیے، بتوں کے لیے آیت جو ہوتی ہے اب وہ مسلمانوں تو پر ہم چسپاں کرتے ہیں۔ اب وہ تو ان کے آیتوں کے اوپر اتری ہے، تو نہیں تو بات یہی تو مطلب سب مطلب اس کا جواب الحمدللہ بخوبی امام صاحب نے دیا۔ الحمدللہ بالکل الحمدللہ۔ الحمدللہ، اور ان کے رائٹ سائڈ میں ہم بھی بیٹھے رہتے ہیں۔ جی جی جی۔ ہاں، کیونکہ عقائد الاسلام ہم بھی سب زیادہ زور دیتے ہیں، ہوں، تو مطلب شرک کا ٹاپک جو ہے ختم ہوا۔ جی ہاں، تو جیسے کچھ لوگ جو ہے سوال نہیں کرتے ہیں، ہمارے کچھ لوگ شرم بھی نہیں کرتے ہیں، ہم لوگ کچھ لوگ کرتے بھی ہیں، تو بہت پیچیدہ سوال کر دیتے ہیں، مطلب ہے اچھے مطلب سوال کرتے ہیں الحمدللہ۔ تو جیسے کہنے کا مطلب ہے اب کل جب شرک کا ٹاپک جب ختم ہو گیا، جب امام صاحب نے پوچھا جمعہ کو، جمعہ کیوں تب کہ اب کوئی سوال کرنا کسی کو شرک کے ٹاپک پر، تو کوئی کسی نے بھی سوال نہیں کیا، تو امام کچھ لوگوں نے کہا کہ اچھا امام صاحب اب اگلا ٹاپک دیا جائے، تو بھائی کچھ لوگوں نے کہا کہ اچھا بدعت کا ٹاپک دیا جائے، لیکن زیادہ لوگوں نے کہا علم غیب کا ٹالو دیا جائے، ہے نا۔ جی اب حضرت میں یہ چاہتا ہوں، حالانکہ میں آپ سے وہ ریفرنس میں مانگ رہا تھا، حالانکہ اس کا جواب ہو گیا تھا، امام صاحب نے دیا تھا، اب میں نے بھی کچھ ان کو دے دیا تھا دوسرے سے مانگ کر، وہی جیسے کہ آسمان جو ہے پوری دنیا کا نظام جو چلتا ہے غوث کی وجہ سے چلتا ہے نا۔ ہاں، تو اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ تو الحمدللہ اصل مدعا یہی ہے، ان لوگوں کا اعتراض یہی ہے کہ غوث کے بغیر زمین و آسمان قائم نہیں رہتا، یہ اعلی حضرت نے فرمایا ہے، حوالہ بھی دیا ہوگا وہ لوگ۔ نہیں، حوالہ نہیں دیا ہے۔ جیسے ایک مقرر صاحب تھے، انہوں نے ایک سے پرچی میں سوال تھا، تو پرچی میں سے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا چلاتا ہے، جی نظام چلاتا ہے، لیکن ایک عالم صاحب نے اپنی تقریر میں کہا ہے۔ اب وہ عالم صاحب کون ہے وہ ہمیں پتا ہے، وہ کون ہے جو پیشاور مقرر ہے، جیسے امین قادری صاحب ہیں، وہ لوگ کیا سے کیا بول جاتے ہیں، غلو کر دیتے ہیں، ان کو خود ہی وہ نہیں رہتا۔ یعنی ان کا کہنا ہے غوث کے بغیر زمین و آسمان قائم نہیں رہتی، یہ اہل ہاں، سنت کا تو عقیدہ بنا لیا ہے یہ لوگ تو کا کر کے، ایسا اعتراض کرتا ہے نا۔ ہاں، تو الحمدللہ، لیکن پھر بھی اس کا اور جواب دیا کہ بالکل انہوں نے ٹھیک کہا، حالانکہ ٹھیک کہا ہے، ٹھیک کہا ہے، بالکل صحیح کہا ہے۔ ہاں، حالانکہ جن کو آپ مقرر کی بات کر رہے ہیں وہ مقرر قابل قبول کوئی حجت نہیں ہے ہمارے لیے، لیکن جو یہ بات جو آپ نے سوال لے کر آیا ہے، یہ بالکل انہوں نے ٹھیک کہا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو الحمدللہ انہوں نے وہ سوال بھی دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، کچھ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ جو ہے ارے یمن کے صرف ہے آپ بد دعا کیجیے، تو حضور نے منع کر دیا تھا کہ میں نہیں کروں گا، کیونکہ وہاں 40 کتب اور ابدال رہا کرتے ہیں، اگر وہاں سے کوئی کتب یا ابدال انتقال ہو جاتا ہے فوراً اللہ تعالیٰ مطلب 40 ابدال رہا کرتے ہیں، جیسا ہی کوئی انتقال ہوتا ہے فوراً اللہ تعالیٰ دوسری مخالف کر دیتا ہے۔ اب آگے جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ انہی کی وجہ سے تم پر بارش برسائی جاتی ہے، انہی کی وجہ سے تم دشمنوں پر فتح حاصل کرتے ہو، جی بالکل۔ ہاں انہی کی وجہ اور سے تم پر یہی رزق پہنچائی یہ جاتی ہے۔ اعلیٰ حضرت امام محمد رضا کا قول جو ملفوظات اعلیٰ حضرت میں صفحہ نمبر 106 میں دیکھیے گا، عرض کیا، یعنی عرض غوث ہر زمانہ میں ہوتا ہے، ارشاد ہاں بغیر غوث کے زمین و آسمان قائم نہیں رہ سکتی۔ جی اور ان لوگوں کے اعتراض یہ ہے کہ قرآن مقدس کی ایک آیت ہے جو تقریباً پارہ نمبر 22 میں سورہ فاطر ہے، جی سورہ نمبر 41، یعنی نہیں، سورہ نمبر 35 اور آیت نمبر 41، اس کا جی ترجمہ ہوتا ہے بے شک اللہ ہی نے آسمان اور زمین کو تھام رکھا ہے، وہ اپنی جگہ سے ٹل نہ جائیں، اور اگر وہ ٹل جائیں تو پھر اللہ کے سوا کوئی بھی ایسا نہیں کہ ان کو تھام سکے، بے شک وہ ہر برداشت کرنے والا، معاف کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی ہی زمین و آسمان کو تھاما ہوا ہے، آسمان و زمین کو ٹکایا ہوا ہے۔ اور جلدی جواب سنی لوگ کہتے ہیں کہ غوث پاک کے غوث کے بغیر، ابدال کے بغیر زمین آسمان قائم نہیں رہ سکتی۔ یہ کیسی بات لوگ کیسے عقیدہ رکھتے ہو، اس طرح اعتراض کرتا ہے وہ لوگ۔ جی، تو اس کا جو جواب ہوگا تو یہ آپ دیجیے گا، تو پھر حضرت امام صاحب نے اس کا جواب دیا، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جی، ہاں، کہ جیسے ہوا چلانا کس کا کام ہے؟ ہوا جب چلانا اللہ اللہ کے تعالیٰ کام ہے۔ تو انہوں نے قرآن کی وہ آیت پڑھی تھی، انہوں نے ریفرنس دیا کہ وہ 90 پارے کی یا کوئی آیت ہے، ہاں کہ جس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ اب ہم نے جو ہے ہوا کو سلیمان کے تابع کر دیا۔ جی ہاں، اب سلیمان چاہے وہ جس طرف ہوا کو رخ کر دے، جس طرف چلائے، جو چاہے تو نہ چلائے، تو اللہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا ان کو بھی۔ جی ہاں، تو اب ایسے ہی مطلب غوث کی، اور دوسری بات یہاں غوث تو بہت بڑی چیز ہے، جی بلکہ عام جب قیامت نزدیک ہوگی، چاروں طرف کفر و شرک اور گناہ جب پھیل جائیں گے، تو اللہ کے رسول کا یہ فرمان ہے کہ اگر کوئی قیامت کے مطلب نزدیک میں اگر کوئی ایک آدمی بھی اللہ اللہ کرنے والا اگر ہے، تو قیامت نہیں آئے گی، قیامت کا نظام باقی رہے گا۔
اب بتاؤ وہ ایک اللہ اللہ کرنے والا عام انسان جو کہ ولی بھی نہیں ہے، سمجھو کوئی جی خاص ولی، بالکل بالکل. وہ قیامت کو پورے روکا ہوا ہے، قیامت کے چالو چالو رہا ہے۔ اور غوث تو آ- بہت بڑی چیز ہے جو اللہ کے نبی جی نے فرمایا، جی تم کو حدیث ہم نے دے دیا، بلکہ ہوا ہوائی ہم نے باتیں بھی نہیں کیا، جی جی امام صاحب نے بالکل ریفرنس بھی دیا تھا اس کا سب کچھ، ہاں۔ بالکل صحیح بات ہے. اور میں بلکہ آپ کو اس ہاں، میں حدیث تقریباً میں 14-15 حدیث پیش کر سکتا ہوں اس میں. ہائے حضرت، تو خیر وہ ٹاپک تو ختم ہو گیا، تو فی الحال ہم اور اس پر ہم نہیں آئیں بخاری گے۔ شریف میں ہاں، حدیث نمبر 2896 ہے. ان لوگ حدیث اچھا کہاں حضرت پڑھتا ہے؟ ایک چیز اور بتائیے، جیسے اچھا جی یہ جو آپ جیسے میں نے آپ کی کئی ریکارڈنگ میں سنتا ہوں، جی تو جیسے آپ یہ نہیں کہتے اچھا رکو میں نکال کر دے رہا ہوں، یا ایسے آپ فٹافٹ جو ہے حدیث نمبر کے ساتھ کوئی بھی ٹاپک چاہے غیب کا ٹاپک ہو تو جی حدیث نمبر یہ آپ بتاتے چلے جاتے ہیں، تو جی کہیں جی. دیکھ کے یا زبانی یاد رہتا ہے آپ کو یہ سب جو حدیث نمبر؟ الحمدللہ حضور مفتی اعظم ہند کا یہ ادنا خادم اور ان کا نگاہ کرم ہے کہ ذہن میں ان لوگ پڑھتے پڑھتے ذہن میں اتنا بسا ہوا ہے نہیں ہے کہ جیسے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جی جیسے مان لیجئے علم غیب کا ہے، ٹھیک ہے، جی چل رہا ہے، اب جی کسی سے ڈیبیٹ چل رہی ہے بار بار، جی خاص کر علم غیب، تو اب یہ چلو ٹھیک ہے، چل رہا ہے، یاد بھی ہو جاتا ہے ریفرنس کہ ہاں چلو ٹھیک ہے، ہاں یہ حدیث نمبر ہے، یہ حدیث کی نام ہے۔ اب جب ہماری اب چل رہی ہے بات استعانت پر، اب وہاں بھی اس حدیث کا نام لے، تو اب آپ اس نے اس حدیث کا نمبر بھی تو بتا دیا، جی. تو آپ کو اس ٹاپک پر بھی حدیث کا نمبر کون سا وہ بھی آپ کو یاد رہتا ہے؟ ہم لوگ رات دن پڑھنے پڑھانے کا ہی کام ہے ہاں یہ ہمارا. بات بھی ہے۔ اچھا آپ ہم پڑھاتے ہیں لوگوں نا کو ادھر مدرسے میں؟ جی ہاں جی جی پڑھاتا ہوں میں. مطلب جیسے کیا چیز آپ پڑھاتے ہیں، جیسے حافظ کا وہ مطلب حدیث وہ ہے کہ؟ یعنی عالم کا کورس پڑھاتا ہوں. اچھا اچھا۔ تو یہ سن لیجئے، مسلم شریف بخاری شریف میں حدیث نمبر 2896 اور مسلم شریف میں حدیث نمبر 375 اور 76 میں دیکھیے گا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں رزق اور مدد جو دی جاتی ہے وہ ضعیفوں کی وجہ سے، کمزوروں کی وجہ سے. جب کمزوروں کی وجہ سے جو رزق دیا جاتا ہے اور مدد بھی دی جاتی ہے تو ان احمقوں کو سوچنی چاہیے کہ ابدال اور غوث کا مرتبہ کیا ہے، جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، حدیث قدسی میں ہے، بخاری شریف میں موجود ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے ہاں اس وہ کا بھی، ہاں پکڑتا ہے، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. مطلب یہ کہ نہیں پاؤں بن جاتا ہے اللہ تعالیٰ، بلکہ اس میں طاقت اللہ کی ہوتی ہے. ہاں، جو جیسے وہ کہ اللہ دیکھتے ہمارا ہیں وہ یہ ینظروا من اللہ، وہ اللہ کی نور سے دیکھا کرتے ہیں. یہ ایک حدیث میں حدیث موجود یہ ہے. بھی ہے نا، اور ایک یہ بھی ہے، ایک یہ بھی حدیث ہے کہ مطلب مومن کی فراست سے بچو کیونکہ وہ اللہ جی کی جی نور سے جی دیکھتا اسی کو ہے، ہاں۔ بولا میں ابھی اچھا بخاری ہاں شریف کے اچھا۔ حوالے سے. اور دوسری بات کہ ابدال کے بارے میں، الابدال فی امتی ثلاثون فیہم تقوم الارض وبہم وتمترکون وبہم تنصرون. یہ طبرانی شریف میں، طبرانی فی الکبیر میں یہ صحیح سند کے ساتھ لکھی ہوئی یہ حدیث موجود ہے. کنز العمال حدیث نمبر 34,593، جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 186 میں یہ لکھے ہوا ہے. یہ حدیث موجود ہے مجموع الزوائد میں بھی، یہ جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 63 میں، جامع الصغیر میں جلد نمبر اول حدیث نمبر 182، الفتاوی الحاوی الفتاوی میں بھی صفحہ نمبر 246 میں، اور نور الاصول صفحہ نمبر اچھا 69 حضرت، میں یہ حدیث موجود ہے. حضرت یعنی ابدال میری امت میں 30 ہیں، انہی سے زمین ہے، انہی کے سبب تم پر مہ برسائے یعنی بارش برسائی جاتی ہے، انہی کے سبب تمہیں مدد ملتی ہے. یہ موجود ہے. اور جی حدیث پاک میں کثیر ہے، جبکہ ان لوگ دیوبندی حضرات ہوں یا وہابی حضرات ہوں، سب ایک کیٹیگری میں موجود ہے، سب ایک ہی اس میں ملا ہوا ہے. سب کہتا ہے کہ یہ شیعوں کا عقیدہ ہے جو سنی حضرات یعنی مسلک اعلی حضرت والے بریلوی حضرات عقیدہ بنائے ہوئے ہیں. تو جبکہ یہ شرک یہ کہتا ہے یہ لوگ کہ غوث کے بغیر، اللہ کے بغیر زمین و آسمان قائم نہیں ہو سکتا، نہیں رہ سکتا. یعنی ابدال کو لے آیا اور یہ لوگ شرک کر رہے ہیں، اللہ کی جگہ بیٹھا رہے ہیں. یہ لوگ کا عقیدہ بالکل گڑبڑ ہے، شرک کرتے ہیں. یہ لوگ مشرک ہو گئے ہیں، بریلوی حضرات کہتے ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں نا. تو کہتے ارے ان بالکل، لوگوں کو اپنے اکابر مجددے میں حاجرہ یعنی اشرف علی تھانوی، نیم حکیم مریض الامت، خطر ایمان کی کتاب اگر پڑھا رہتا تو ان لوگ ایسا اعتراض بے تکی باتیں نہ کرتا. یہ امداد المشتاق صفحہ نمبر 66 میں تھانوی صاحب لکھتے ہیں، دیوبندی حضرات، میں آپ کو تمام دیوبندی جو سنیں گے کتابوں کو پڑھ لیں، ریفرنس میں دے دیا، امداد المشتاق صفحہ نمبر 66، تھانوی جی یہ لکھتے ہیں. اعلیٰ حضرت پر شیعہ کہنے والے یہ سوچنا چاہیے ان دیوبندی کو. ان کی تحریر کیا ہے؟ تھانوی صاحب لکھتے ہیں، حاجی امداد اللہ نے فرمایا
कोई जगह औलिया अल्लाह से खाली नहीं है। मक्का हम्म। मुकर्रमा में नमाज पंजगाना में 360 औलिया शरीक होते हैं, और जब औलिया बाकी नहीं रहेंगे तो कयामत वाक़ई होगी। औलिया अल्लाह माइम आलम के हैं, आइम आलम के हैं, यानी आलम के सुतून हैं, खंभा हैं, अच्छा, पिलर। यानी सुतून है कह करके पिलर। अगर पिलर खत्म हो गया तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी, ये कयामत आ जाएगी कह के। कौन लिखा है? ये थानवी ने लिखा है, इमदादुल मुश्ताक सफा नंबर ये 66 में। हजरत, आप तो खैर बिजी थे उसमें, अगर ये सब रेफरेंस जो है अगर पहले मिल जाता हजरत तो बिल्कुल, मतलब खैर तो ये टॉपिक खत्म हो गया है। अब आइए लेकिन आप एक बात और सुन लीजिए, थोड़ी देर 1 मिनट अच्छा बर्दाश्त चलिए, करिए। इस हाँ पर हाँ। हाशिया लिखते हुए देवबंदी थानवी खुद लिखता है, क्योंकि इनके बाकी ना रहने से मोमिनीन भी बाकी ना रहेंगे, और मोमिनीन की बाकी ना रहने पर कयामत आ जाना अहादीस में वारिद है। हदीस का हवाला दिया इसने, इमदादुल मुश्ताक सफ़ा नंबर 6। तो देवबंदी मौलवियों से कहिए, अब कहो कि शिया का अकीदा है ये, और इमाम के बगैर ज़मीन और आसमान बाकी नहीं रहेगी। ऐसे ही देवबंदी पीरो मुर्शिद अशरफ अली थानवी का भी अकीदा है, अगर औलिया अल्लाह ना रहेंगे तो क़यामत आ जाएगी। और यहाँ कोई बहाना या तावील की बात भी नहीं कर सकते, क्योंकि थानवी ने रुजू भी नहीं किया इससे, कोई बात कोई नहीं लिखा इसको नकारा भी नहीं, क्योंकि थानवी ने उसके बारे में फरमाया कि औलिया और मोमिनीन के बारे में बाकी ना रहने पर कयामत का आ जाना अहादीस में वारिद है। अगर इसका इनकार करेंगे तो हदीसों का इनकार करेंगे, और हदीसों का इनकार वासिले जहन्नम होने की अलामत है। यही थानवी साहब, यही मुजद्दिद साहब लिखते हैं, यही लोग हैं जिनकी बदौलत दुनिया का कारखाना कायम है और निज़ाम आलम का तसलसल जिस दिन ये हजरात ना रहेंगे कयामत कायम हो जाएगी। एक दूसरी किताब में लिखते हैं, ये अमसाले इबरत किताब का नाम है, अमसाले इबरत सफ़ा नंबर 174। तो देवबंदियों से कहिए कि ये भी शिया का अकीदा है, तो गोया कि अशरफ अली थानवी पक्का शिया था। अब जो भी अपने इमाम को जो शिया साबित हो रहा है, थानवी को अपना मुजद्दिद मानता है, अपना गुरु मानता है, अपने पेशवा मानता है, सारे देवबंदी शिया हुए या नहीं हुए? बिल्कुल बिल्कुल, इसको अगर इनके जो आराध होते हुए तो भाई ये भी हुए, ये सारे देवबंदी शिया हुए। ये ऐसे इबारतों को मलफूजाते आला हजरत पे एतराज करना, और आला हजरत को तनकीद का निशाना बनाना। आला हजरत की जात वो है जो बगैर रेफरेंस के कोई बात नहीं की अपनी जबान से, बिल्कुल बिल्कुल, बल्कि उन लोगों के अकाबिर घुटना टेक दिया कि वो आशिक रसूल हैं, वो एक सच्चे पक्के मुसलमान है। वाला बहुत किताब, एक किताब नहीं मेरे पास जी, यहाँ तक कह दिया कि मतलब अगर वो कुफ्र का फतवा न लगाते तो खुद ही काफिर हो जाते। उन्होंने जी मुर्तजा हसन चांदपुरी ने ये बात लिखी है अपनी किताब में। अच्छा खैर, तो ये बात तो दूसरी तरफ चली जाएगी जी। तो जैसे आज का जो टॉपिक था हमारा, अब जो दरस होगा ना, तो अभी हाँ, तो काफी मतलब काफी लोग रहते हैं उनमें, खासकर नौजवान रहते हैं जो अपने अपने सवालात करते रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अच्छी बात है कि नौजवान अपने शक व शुबहात को दूर कर रहे हैं और दीन की खिदमत कर रहे हैं। वो आलिम दीन का नाम जान सकता हूँ, अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज करे, इल्म व अमल में उनकी अल्लाह ताला तरक्की अता फरमाए। मैं दुआ करूंगा उसके लिए। जी, मैंने इनको मतलब वो दिया था, सजेशन दिया था, राय दिया था, सैयद अजहर हुसैन नाम है उनका। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, हर बला मुसीबत से महफूज रखे। दीन के खिदमत करना कोई मामूली बात नहीं है। हाँ, और खासकर इस प्रोफेशनल माहौल में अकायद पर बोलना वो सब। जी हाँ, वो भी तो उनको मेरा नंबर दे दीजिए, जब जहाँ पर कहीं शक व शुबहात हो एक मशवरा ले लें तो बेहतर होगा। एक फ़कीर की तरफ से जो इल्म अल्लाह ताला ने, मैं तो अपने आप पर फ़ख्र नहीं करता, बल्कि उन लोग उलमा का मैं कफश पा हूँ, उनके खिदमत करने वाला हूँ। उन्हीं लोगों के सदक़े, उन्हीं लोगों के दुआओं की बरकत है। बात तो सही है, खैर वो तो सिर्फ हाफिज हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ मतलब वो हैं, लेकिन आप तो खैर आलिम भी हैं। और अच्छा खैर ठीक है।